السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ اللہ کے کلام کے ذریعے لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں، اللہ اسے قبول کرے. دعا ہے کہ آپ اسی طرح لوگوں کی خدمت کرتے رہیں. آمین. سوال ہے، میری بہن ایک اسکول میں جاب کرنا چاہتی ہے، کوئی دعا بتا دیں کہ اس کو اسکول میں جاب مل جائے. اور میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ میرا بلڈ پریشر نارمل نہیں رہتا، اس کے لیے بھی کوئی دعا بتا دیں پڑھنے کے لیے، اور آپ بھی دعا کر دیں. بہت شکریہ جی، بہت شکریہ جی. جی ماشاء اللہ، پہلے سوال کے لیے نوٹ کر لیں، یا وہابو، یا وہابو عشاء کے بعد 1414 دفعہ پڑھنا ہے، اول آخر 14 دفعہ درود شریف، یہ پڑھ کے جو وہ بہن کے لیے دعا کرنی، یا خود پڑھ کے دعا کرے. 41 ڈیز یہ بلا ناغہ کرنا ہے، انشاءاللہ ان کو اسکول میں جاب مل جائے گی اور انشاءاللہ خوشحال زندگی ہوگی. اور باقی آپ اپنے لیے، تو اس کے لیے نوٹ کر لیں سورہ قریش. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. سورہ قریش جو ہے وہ مغرب کے بعد 41 مرتبہ سورہ قریش پڑھنی ہے، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کے جب بدن پہ دم کرنا ہے، تھوڑا سا پانی پہ دم کر کے پانی پی بھی لینا ہے، انشاءاللہ آپ کو جو ہے جو بھی مطلوبہ نفع حاصل ہو جائے گا. بہت بہت شکریہ مفتی صاحب.